बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। गुज़िश्ता इफ्तारी के बाद ना एक रिटर्न ऑर्डर आया और उस रिटर्न ऑर्डर ने आप यूं कह लें कि पीडीएम की हुकूमत पर एक बम शेल गिराया। लेकिन मेरी जो एक्सक्लूसिव खबर यह है कि इस रिटर्न ऑर्डर से पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की 3 अहम तरीन शख्सियात से मुलाकात हुई थी, जिसके बाद ये रिटर्न ऑर्डर जारी किया गया कल की उस समात का, जिसकी फिल वक्त ज़रूरत नहीं थी। लेकिन उन 3 शख्सियात से मुलाकात करने के बाद बाकायदा इफ्तारी के बाद ये ऑर्डर, जिसको मैं बम चल कर आ रहा हूँ, मैं आखिर में बताऊँगा, इस वीलॉग के बीच में ही बता दूँगा कि वो 3 अफराद कौन थे। बहरहाल वो एक अहम तरीन डेवलपमेंट है और कोई शक नहीं कि ये जो रोक दिया, स्टे दे दिया और चीफ जस्टिस के ऊपर जिस तरह से पॉलिटिकल हमले और सुप्रीम कोर्ट पर जिस तरह हमले हो रहे थे, तो चीफ जस्टिस ने उनका जवाब भी नेक्स्ट लेवल पर जाकर दिया। और मुझे कहीं किसी जगह पे चीफ जस्टिस कमज़ोर होते हुए, उनके फ़ैसलों से, उनके एक्शन से, कहीं उनका दबाव, कोई चीज़ मुझे सामने नज़र नहीं आ रही। और चीफ जस्टिस जो भी कर रहे हैं आइन के दायरे में, कानून के दायरे में, मुकम्मल तशरीह और उसको मुकम्मल समझते हुए करते हुए नज़र आ रहे हैं। ठीक है, और यही मैंने आपको बोला था, और प्रैक्टिकली करते हुए नज़र आ रहे हैं। और उधर ये लोग हैं सिर्फ और सिर्फ गीदड़ भभकियाँ, बातें करा लो, बढ़ के मरवा लो, हम रेफरेंस भेजेंगे, हम फलाना करेंगे, हम डींग करेंगे, भरपूर जवाब देंगे, सोशल मीडिया पर ट्रेंड चला देंगे, मेन स्ट्रीम मीडिया पर पेंट कंपेनें चला देंगे, पार्लियामेंट में पंजों पे खड़े हो के चीखेंगे, चिल्लाएंगे। कुछ भी नहीं किया इन्होंने, एक टके का इन्होंने जवाब नहीं दिया। और द चीफ जस्टिस, उसको पता है मैं एक आइनी इदारे का सरबराह हूँ और मेरा काम यही है कि आइन की मैं पासदारी करूँ, इनकी बातों से मुझे मरूब नहीं होना। और ऐसे ही है जी। और उन्होंने कहा हम अपना आइनी काम करते रहेंगे। आपकी धमकियों से चीफ जस्टिस ने कहा मुझे किसी किस्म का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यानी ये चल रहा था। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ना सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो है उसको रोक दिया, उसको मुअत्तल कर दिया, कहते हैं स्टे दे दिया, ताहुक्म सानी कह दिया। और उन्होंने कहा है कि जब तक ये फैसला ना हो जाए समात के दौरान कि पार्लियामेंट का ये इस्तेहकाक है या नहीं है, पार्लियामेंट का ये कदम आइनी है या नहीं है कि वो सुप्रीम कोर्ट के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स को चेंज कर सके, जब तक ये फैसला नहीं होगा इस बिल के ऊपर अमल नहीं हो सकता। और कैटेगोरिकली उन्होंने बुलाया कि हमें सदर मुमलिकत के इस बिल पर दस्तखत करने का इंतज़ार नहीं है, वो दस्तखत करें ना करें, इस बिल पर किसी सूरत पर भी अमल दरामद नहीं होगा। वो जब कहते हैं ना अभी एक प्रोसेस है सदर मुमलिकत उस समरी को जो साइन करने के लिए बिल की भेजी गई है, वो इन 10 दिनों के अंदर अगर सुप्रीम कोर्ट में भेज दे तो स्टे हो जाएगा। उन्होंने कहा नहीं, हमें किसी उस चीज़ का इंतज़ार नहीं है, किसी उस चीज़ का इंतज़ार नहीं है। और ये 8 रुकनी बेंच है, डेफिनेटली तगड़ा है, 15 टोटल चीफ जजेज़ हैं सुप्रीम कोर्ट में, तो ये वैसी अक्सरियत का फैसला है। तो 8 रुकनी बेंच ने फैसला दिया, उन्होंने कहा किसी सूरत अमल दरामद नहीं होगा। बिल पर अबूरी हुक्म के ज़रिए अमल दरामद रोकने के अलावा हमारे पास चारा भी कोई नहीं था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अगर मैं अबूरी ये ऑर्डर ना देते, इसके अलावा हमारे पास चारा भी कोई नहीं था। जिस तरीके से ये कानून और आइन को रौनते हुए आगे बढ़ रहे थे ना, ये ज़रूरी था। एक जुमला उन्होंने बोला जिसकी बिना पर डायरेक्शन तय हो गई। उन्होंने कहा अदलिया की आज़ादी पर यह बिल हमला है। सुप्रीम कोर्ट कह रही है ये बिल जो है अदलिया की आज़ादी पर हमला है। मतलब चीफ जस्टिस ने मुस्तकबिल की डायरेक्शन भी तय कर दी है इस बिल के हवाले से कि ये बिल बर्बाद ही होना है, ख़त्म ही होना है, नीस्तो नाबूद ही होना है, ये कभी भी बिल मुंडेर नहीं चढ़ सकेगा। अदलिया की आज़ादी पर हमला चीफ जस्टिस ने इस बिल को डिक्लेयर किया है। तो इसका मतलब है आगे चल के इस बिल को उड़ाना ही उड़ाना है सुप्रीम कोर्ट ने। इतनी बात मेरे समझ आ गई और इन चंद जुमलों से ही अंदाज़ा हो गया कि सुप्रीम कोर्ट ने इस बिल से मुतल्लिक अपनी डायरेक्शन तय कर दी है। ठीक है जी। और इफ्तारी के बाद ये हुक्मनामा जारी हुआ है, ये बड़ी मानी खेज चीज़ है। 8 रुकनी बेंच ने किया। हुआ क्या है, इस केस की समात के बाद ना सुप्रीम जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ था, जिसमें 15 के 15 जजेस बैठे थे। अच्छा जी, मैंने आपको बता दिया था कि पेशावर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस उसमें डिसाइड हुई और कुछ और चीज़ें भी डिसाइड हुई जिसका एलामिया नहीं आया। वो आएगा तो पता चलेगा, लेकिन मैंने आपको ये बता दिया था कि सुप्रीम कोर्ट का ये प्रोसीजर जो बिल है ये इस पर बात होगी, हुकूमत के पैसे ना देने पर बात होगी, 21 अरब रुपया, और दीगर कुछ चीज़ें सुप्रीम कोर्ट की जो डोमेन के अंदर जो चीज़ें जाई जा रही हैं, उनके हाथ पैर काटने की कोशिश की जा रही है इस बिलों के ज़रिए में, उस पर बात होगी। मगर उसका कोई एलामिया जारी नहीं हुआ। सिर्फ मुझे इतना पता चला कि पेशावर हाई कोर्ट की जो जज हैं वो अब खातून चीफ जस्टिस बन गई हैं। अंदर की खबर ये है कि ये तफसीली फ़ैसला आने से पहले
چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کی اپنے کمرے میں 3 افراد سے ملاقات ہوئی، جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ شامل ہیں، جسٹس منصور علی شاہ شامل ہیں اور جسٹس طارق مسعود شامل ہیں۔ یہ تینوں کے سینئر جج شامل ہیں، جس کے متعلق یہ امپیکٹ ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے مخالف کیمپ کے اندر ہیں۔ ایسا ہی ہے، ان 3 کے 3 ججز کو بلایا اور افطاری کے بعد آرڈر جاری ہوا۔ اچھا اندر کیا ہوا یہ مجھے نہیں پتا، یا تو تگڑی لڑائی ہوئی ہوگی اندر، چیف جسٹس نے بتا دیا کہ جناب میری ریڈ لائن یہ ہے اور میں نے کسی طور پر بھی نا یہ پروسیجر جو بل ہے نا اس کو پاس نہیں ہونے دینا، اور میں نے اس پہ سٹینڈ لینا، یا میں نے اپنے 21 ارب کے حوالے سے یا انتخابات کے حوالے سے یہ کیا ہوگا، یا کنسنسس ہوا ہوگا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، جسٹس طارق مسعود اور جسٹس منصور علی شاہ میں، ٹھیک، یہ تینوں سینئر، یہ چاروں کے چاروں سینئر ترین جج ہیں، ان میں کا انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہوگی، اس کے بعد یہ آرڈر جاری ہوا ہوگا کہ منہ توڑ جواب دیجیے پارلیمنٹ کی حرکات و سکنات کا۔ اگر پارلیمنٹ پروٹیکٹڈ ہے تو سپریم کورٹ بھی پروٹیکٹڈ ہے۔ تو یہ ایک اہم ملاقات تھی جس کے بعد یہ تفصیلی آرڈر جاری ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، یہ چیز تھی۔ دوسری طرف عدالتی خبر آئی ہے تو میں آپ کو بتا دوں آج کی بڑی امپورٹنٹ وہ چیز ہے کہ آج سپریم کورٹ کے حکم پر جو فنڈ جاری نہیں ہوئے تھے، آج اس پر ان چیمبر جو ہے، ان کیمرہ کہہ رہا ہوں، ان چیمبر آج اس کے اوپر باقاعدہ عدالت کی کارروائی ہے۔ سیکٹریز بلا لی ہیں، سیکٹری خزانہ بلایا ہوا آج عدالت نے، سیکٹری دفاع بلایا ہوا عدالت نے، آج اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے گورنر کو بلایا ہوا، جی سب کو بلایا ہوا ہے۔ دیکھتے ہی مطمئن کرتے ہیں کہ نہیں مرتے ہیں، کر دیں تو ٹھیک ہے، جو میرا نہیں خیال ہے کر پائیں گے تو توہین عدالت کی کارروائی گورنمنٹ کے اوپر، ان کے کابینہ کے اوپر انیشیٹ ہو جائے گی۔ آج کے دن یہ ہو سکتا ہے کہ انیشیٹ کر دی جائے، ٹھیک ہے۔ مگر بل کی معطلی سے اس بات کا اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نا ایک حکومتی سازش کو بلڈوز کریں گے، وہ سٹے نہیں لیں گے اور رکیں گے نہیں، کیونکہ ان کے کسی جیسر میں دباؤ، پریشر، کمزوری کہیں بھی نظر نہیں آ رہی، وہ بڑے زبردست طریقے سے آگے چل رہے ہیں۔ اور ہاں، حکومت نے ریئیکشن ضرور دیا اس بل کی معطلی کے حوالے سے، وہی کیا پدو قسم کا ریئیکشن جو ہمیشہ یہ لوگ دیتے ہیں، کوئی جان دم بھی نہیں ہے۔ ایک اعلامیہ جاری کیا پی ڈی ایم نے کہ سپریم کورٹ کا آرڈر جو ہے تاحکم ثانی جس کو معطل کیا گیا ہے، اس آرڈر کو ہم مسترد کرتے ہیں۔ چلو بھائی کیا فرق پڑتا ہے تمہارے مسترد کرنے سے؟ تم نے کیا اکھاڑ لیا ابھی تک؟ کیا اکھاڑ لیا ہے ہمیں بھی پتہ چلے جی، مسترد کرتے ہیں۔ روایتی تنقید تھی کہ ون مین شو ہے، تاریخ میں سیاہ باب کے طور پر یاد رکھا جائے گا چیف جسٹس کا۔ بھائی تاریخ میں سیاہ باب آپ کا یہ 1 سال یاد رکھا جائے گا، آپ نے عوام کا بھرکس نکال دیا ہے، آپ نے ایسی کی تیسی پھیر دی 1 سال کے اندر پاکستان کی۔ ہم کہاں کھڑے تھے؟ اب بنیادی ضروریات زندگی کو پورا کرنا مشکل ہو چکا ہے، آٹے کی لائنوں میں لوگ مر رہے ہیں، جتنی خودکشیاں اس سال کے اندر ہوئی ہیں نا یہ کبھی نہیں دیکھی گئیں۔ آپ سیاہ باب ہیں تاریخ کا، اپنے فائدے، اپنے کیسز ختم کرنے کے لیے، اور جس کو اپنے ملک کے وسیع تر مفاد کا نام دے دیا، آپ نے یہ حرکت کی ہے، تو اس کو سیاہ باب کے طور پہ یاد رکھا جائے گا۔ بہرحال انہوں نے کہا وہ اسی طرح ہی ہے، وہ بڑا ٹھنڈا قسم کا ریزسٹ کریں گے، مطلب اعلان جنگ کر دیا جی مکمل طور پر۔ میں سارے ڈرامے بازی ہے میں اس طرح کی باتیں کروں، اچھا کیا کریں گے یہ کچھ نہیں بتا رہے، یہ کیا کریں گے یہ سن لے جی۔ اس کے بعد پرائم منسٹر ہاؤس میں فوراً اجلاس ہوا جی، اور کوئی بھی نہیں، صدر آصف علی زرداری صاحب اس پہ موجود تھے، بلاول بھٹو زرداری صاحب موجود تھے، اور پرائم منسٹر پاکستان موجود تھے، اور ملاقات ہوئی ہے جی اس سٹے آرڈر پر، اس پہ بات ہوئی ہے جی۔ کل جو ان چیمبر جو سماعت ہے جس میں سیکٹریز کو بلایا گیا اس کے اوپر بات ہوئی ہے، اور آج جو بلایا گیا اس کے اوپر بات ہوئی ہے، اور ڈیفینیٹلی کرنا کیسے ہے، پیپلز پارٹی تو کہہ رہی ہے اگریسو ہو جائیں، یہ ہو جائیں، وہ ہو جائیں، لیکن بہرحال خبریں باقاعدہ چلائی گئی ہیں میڈیا کے اوپر، سوشل میڈیا پر، میڈیا کے اوپر کہ جی چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال کی مدت ملازمت میں کمی کے لیے کوئی قانون سازی لے کے آنے، جیسے پروسیجرل بل بنایا تھا نا سپریم کورٹ کا، اس طرح اس پہ کچھ کر رہے ہیں کہ 2-4 مہینے جو ان کے رہ گئے ہیں ستمبر تک غالباً، اس تک ان کی نوکری ختم کر دی جائے، اس طرح کی بات ہے۔ کرنے میں کیا ہے، قانون پاس ہوگا یا نہیں ہوگا، کیا کر لیں گے 2-4 مہینے ختم کرنے میں، ایسا ہو نہیں سکتا۔ لیکن ہاں، طلعت حسین صاحب جیسے بندے سینئر صحافی اس طرح کا ٹویٹ کریں جس پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا خود بچاؤ تحریک کے تحت پارلیمنٹ کی قانون سازی کے عمل کو مفلوج اور بانجھ کر دیا ہے؟ اگر آپ نے آخری مہینوں کو عمران خان کی خدمت کے لیے وقف کرنا، یعنی عمران خان سے متعلق چیف جسٹس کو کہہ رہے ہیں نا، اگر آپ نے آخری مہینوں کو عمران خان کی خدمت کے لیے وقف کرنا ہے تو آخری مہینے کم کر دیے جائیں گے،
وہی والی بات جو میں نے آپ کو بتایا کہ اس طرح کی قانون سازی کرنے چاہ رہی ہیں کہ یہ جو 4 مہینے کی ان کی نوکری ہے نا چیف جسٹس آف پاکستان کی، اس کو کم کر دیا جائے۔ آخر اس تماشے کو ختم بھی تو کرنا ہے، اگر سیاست ہے تو رد عمل بھی سیاسی ہوگا، حکومتی رد عمل کا خلاصہ، یعنی وہ خود چلاتے ہیں نا یہ خبریں ساری، انہوں نے کہا حکومت اب اس کے اوپر سوچ رہی ہے کہ چیف جسٹس کی مدت ملازمت کو ہی ختم کر دیا جائے یا کم کر دیا جائے۔ بہرحال 8 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے، دوسری طرف 7 رکنی بینچ ہے، اگر فل کورٹ بھی بنا دیں تو پھر بھی یہی چلے گا، اکثریت سپریم کورٹ کی جو فیصلہ دیتی ہے وہی فیصلہ ہے۔ تو 8 رکنی بینچ نے معطل کیا، یہ الٹے سیدھے کھڑے ناچتے گاتے جو مرضی کر لیں، قاہرہ صاحب جتنا مرضی کر لیں کہ حکومت کے پاس ایسی بہت سی آپشنز ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ وقت کا چیف جسٹس بہت زیادہ مضبوط نظر آ رہا ہے، آشارہ دستور پہ بھی ہم نے دیکھ لی اور ان کی ہڑتال بھی ہم نے کل کی دیکھ لی تھی، بہت مضبوط نظر آ رہا ہے۔ پاکستان بار کونسل جس طرح فیل ہوئی ہے نا، کچھ پلے نہیں، صرف باتیں کرا لو ان سے، صرف اور صرف باتیں کرا لو ان سے، پروکسیاں بنوا لو، کچھ بھی کر لو، آڈیو بنوا لو، ویڈیو بنوا لو، مجھے تو نہیں لگتا ان کے پلے کچھ ہے۔ ہاں آج کا دن بڑا عام ہے جی، ایک ان کی طرف سے کوئی قدم ہو سکتا ہے کہ ان پارلیمنٹ جو سیشن ہے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا، ان کیمرہ اور آرمی چیف ڈی جی آئی ایسا ہی تمام ہوں گے، کیونکہ اب نا حکومت نے الیکشن کے راستے میں آخری رخنہ ڈالا ہے، تو فوج کا کندھا استعمال کرنے کی کوشش کریں گے۔ لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلقہ کریں۔ ریکویسٹ کروں گا چینل دیکھ رہے ہیں اور سبسکرائب نہیں کرتے تو یہ سبسکرپشن کا بٹن دبا دیں تاکہ آنے والے وقت میں بھی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔